صبت علی السلام علیک یا فاطمت الزہرا علی الایام سرنا علی سیدت النساء العالمین اللهم عجل لولیک الفرج ہائے زہرا ہائے زہرا ہائے زہرا ہائے زہرا بن کرتی دل شہزاد یہ جنت بابا بن کرتی دل شہزاد یہ جنت بابا بطن میں ہائے میرا جلتا ہوا دروازہ گرا کر مجھ پر خوب امت نے دیا اجر رسالت بابا شین کرتی یہ شہزاد یہ جنت بابا بابا ہائے مرثیا پڑھ نہ پڑا صوبت علیا کا مجھے اس قدر آہ پڑی مجھ پہ مصیبت بابا ہائے صرف ایک روز میں آئی ہے ضعیفی مجھ پر ان مسلمانوں نے دی ہے وہ اذیت بابا ہائے میرے محسن کو میرے بطن میں مارا ہائے ہائے اسے بڑھ کے بھی کوئی ہوگی مصیبت بابا بابا بن کرتی یہ شہزاد یہ جنت بابا ہائے ایسا دربار میں جھٹ لایا صحابہ نے مجھے بھول بیٹھے میری توقیر و صدا ہائے آپ کو روتی تھی واللہ میں جب باد وفا لوگ کرتے تھے میری آنکھ شکایت بابا بین
جنت بابا کرتی یہ شہزاد یہ جنت بابا فقط توڑ دی دست ید اللہ کی بیعت بابا میں نے کرشی یہ شہزاد یہ جنت بابا میں نے کرتی یہ شہزاد یہ جنت بابا لکڑیاں لائے ہیں در وازہ جلانے کو وہی لوگ جو رکھتے تھے حیدر سے عداوت بابا میں نے کرشی یہ شہزاد یہ جنت بابا ہائے سر دربار بھی میں پہلو شکستہ تھی کھڑی بیٹھنے تک تھی نہیں مجھ کو اجازت بابا میں نے کرشی یہ شہزاد جنت بابا میں نے کرتی یہ شہزاد یہ جنت بابا ہاں کوئی ایسا بھی نہیں ہے جو جلا دے آ کر قبر پہ ہائے چودہ صدیوں سے مسلسل ستم ہے مجھ پر ہائے میں آج بھی سہتی ہوں اذیت بابا میں نے کرشی یہ شہزاد یہ جنت بابا ہائے نہ تو سایہ ہے کوئی اور نہ میسر ہے چرا میری تربت پہ ستم ڈھاتی ہے امت بابا میں نے کرشی یہ شہزاد یہ جنت بابا میں نے کرتی یہ شہزاد یہ جنت بابا ہائے میرا ذاکر ہے ندیم اور میرا شاعر ارشد ان کی محشر میں کروں شفاعت بابا میں نے کرشی یہ شہزاد یہ جنت بابا میں نے کرتی یہ شہزاد یہ جنت بابا ہائے سہارا
السلام علیک یا فاطمت الزہرا، یا فاطمت الزہرا اللهم عجل وليك الفرج.